طبیعت کے اندر کتنا سرکار سے پیار، محبت، الفت، احترام، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقاصد پہ نظر، سرکار کی تشریف آوری پہ اپنا وقت کھپانا، قرآن پاک کی تلاوت، علم و عمل کے اندر لگنا، اپنے آپ کا تزکیہ کرنا، تزکیہ نفس، اپنے دامن کو خرافات سے بچانا، ان کی زندگی اسی پہ کھپ رہی ہوتی تھی. وہ ظاہر کو نہیں دیکھتے تھے کہ سرکار کے تشریف لانے پر میں کوئی ظاہر سجا لوں، میں کوئی ظاہر کو خوشنما بنا لوں، میں گلی محلی اڑوس پڑوس گھر میں اس چیز کو سجاؤں. نہیں نہیں، انہوں نے سرکار کے مقاصد پہ نظر کر کے اپنے باطن کو سجایا ہے. جو جنت جانا چاہتا ہے وہ بھی اپنے باطن کو سجا کے اسی گاڑی پہ چڑھے جس پہ صحابہ جا رہا ہے. تسیں چڑھنا چاہتے ہو یا کوئی نہ لوگوں ویکھی رکھنا بھائی کوئی کدے بہتا پیا، چڑھنا نہیں ہر کے پیچھوں کوئی آ گیا. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ایک بیڈ بہت پی آئی تو پیچھے پی بیڈا تو ہو گیا کملیاں، جی بگاڑ آتا پی ہوئے بیڈ ہی ہو کملی شا ہے وہ اسے ٹور پو اہلا میری نانی کے گھر لڑائی میں نہ بھائی. دنیا میں آپ ہوش رہ، دنیا ایک شیطانی جنگل ہے. یہ شیطان آپ کو ورگلانے کے لیے اپنے ہر داؤ پیج کے ساتھ تیار بیٹھا ہے. اگر آپ اس دنیا کے جنگل سے بچ کے جانا چاہتے ہیں تو پھر اپنے قائد اور رہبر کو پہچانیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس دنیا کے فتنے اور فساد سے اپنے آپ کو بچاؤں تو قائد مضبوط ہونا چاہیے، قائد صحابہ کو مانے، قائد امام الانبیاء کی جماعت کو تسلیم کرے. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کتاب زندہ کو اور بیل آئیکن کو دبائیں لیٹسٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے.